ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਡਾਕਟਰ ਸਾਰੇ ਪਤਾ ਆਪ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚ
ਉਹ ਆਂਦੇ ਇਹਦੇ ਧਰਮ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਤੂੰ ਸਰਸਰੇ ਦੋ ਖਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਵਿੱਚੋਂ ਖਾ ਲੈ, ਇੱਕ ਖਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਵਾਲਦਾ ਵੀ ਆਖਣਾ ਇੱਕ ਖਾ ਲੈ। ਤੂੰ ਆਂਦਾ ਅੰਮਾ ਤੂੰ ਕੀ ਕਰਨਾ ਗਾ, ਪਹਿਲਾਂ ਵਧੀਆ ਵਧੀਆ ਕਰਨਾ ਗਾ, ਤੂੰ ਡਾਕਟਰ ਤੂੰ ਸੈਣੀ ਹੋ ਗਈ। ਆਪਾਂ ਆਖਿਆ ਤੂੰ ਆਂਦਾ ਤੂੰ ਕੀ ਕਰਦੇ, ਉਹਨੂੰ ਡਾਕਟਰ ਆਖਿਆ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਾ ਮੇਰੀ ਵਾਲਦੈਨ ਤੇ ਡਾਕਟਰ ਮੇਰੀ ਤਬੀਅਤ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਾਕਫ ਹੈ। ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਦੱਸਾਂ ਮੈਂ, ਜਿਵੇਂ ਡਾਕਟਰ ਤੇਰੀ ਤਬੀਅਤ ਤੋਂ ਮਾਂ ਪਿਓ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਾਕਫ ਹੈ ਨਾ, ਮੁਹੰਮਦ ਤੇਰੀ ਅਸਲੀਅਤ ਤੋਂ ਹਰ ਸ਼ਹਿਰ ਤੋਂ ਲੈ ਰਹਾ, ਤੇਰੀ ਹਕੀਕਤ ਤੋਂ ਰਸੂਲ ਵਾਕਫ ਹੈ, ਤੇਰੀ ਅਸਲੀਅਤ ਤੋਂ ਤੇਰੀ ਵਾਕਫ ਹੈ। ਇੱਥੋਂ ਗੋਲੀਆਂ ਡਾਕਟਰ ਦੱਸੀਆਂ ਹੋਣ ਤੇ ਆਹ ਖਾ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਤੋਂ ਇੱਕ ਹੀ ਬਛੇਰੀਏ, ਉਹ ਇੱਕ ਹੀ ਕਾਫੀ ਆ, ਇੱਕ ਹੀ ਬਛੇਰੀਏ ਤੇ ਇੱਕ ਹੀ ਕਾਫੀ ਆ। ਬੰਦਾ ਆਹਦਾ ਜਾ ਕੰਮ ਕਰ ਜਾ, ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਆਹ ਵੀ ਸ਼ਾਕਾਂ ਨਾਲ ਜਾ ਕੰਮ ਕਰ ਜਾ, ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਜਾ ਕੰਮ ਕਰ ਜਾ ਤੇ ਮਾਮੂਲੀ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਦੁਬਾਰਾ ਬਈ, ਇਹਨਾਂ ਹੀ ਆਖਦਾ ਨਾ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਡਾਕਟਰ ਆ ਕੇ ਦੋ ਖਾਣ ਲੈਣਾ ਤੇ ਆਹ ਬਾਈ ਖੁਦਾ ਦਾ ਨਾਲ ਜਾ ਕੰਮ ਕਰ ਜਾ। ਜੇ ਨਦੀ ਦੋ ਛੱਡ ਜਾਣ ਤੇ ਕੋਈ ਤੈਨੂੰ ਬੰਦਾ ਆ ਕੇ ਨਾ ਇੱਕ ਕਾਫੀ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਆਖ ਛੱਡ ਜਾ ਕੰਮ ਕਰ, ਇਹਨਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਵੀ ਆਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਨਦੀ ਨੂੰ ਦੋ ਛੱਡ ਗਏ, ਇਹ ਕੁਰਾਨ ਛੱਡ ਗਏ ਖਾਨਦਾਨ ਦੀ ਸਾਲ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੰਦਾ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਕੀਤੀ ਲੇਕਿਨ ਵਜ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਦੱਸ ਸਕੇ, ਉਹ ਵਜ੍ਹਾ ਕੁਰਾਨ ਚੋਂ ਮਤਲਬ ਗਈ ਉਹ ਮਤਲਬ ਦੱਸ ਸਕੇ, ਵਜ੍ਹਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਦੱਸ ਸਕੇ, ਵਜ੍ਹਾ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਦੱਸ ਸਕੇ ਕਿ ਸਾਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨੇ, ਸਾਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨੇ ਨਬੀ ਆ ਕੇ ਸੀ ਨਾ, ਸਾਰੇ ਮੁਹੰਮਦ, ਸਾਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨੇ, ਸਾਰੇ ਰਸੂਲ ਨਹੀਂ ਲੇਕਿਨ ਮੁਹੰਮਦ ਨੇ, ਮੁਹੰਮਦ ਉਸ ਜ਼ਾਤ ਨੂੰ ਆਦਤ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਬੂ ਜਹਿਲ ਵੀ ਕਮੀ ਤਲਾਸ਼ ਨਾ ਕਰ ਸਕੇ। ਅਬੂ ਜਹਿਲ ਨੂੰ ਕੋਈ ਮਹਿਮਾਨ ਆਇਆ ਸੀ, ਅਬੂ ਜਹਿਲ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਇੱਥੇ ਮੁਖਾਤਿਬ ਵੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿਸੇ ਇਨਸਾਨ ਦੀ, ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਜਹਿਲ ਪੁੱਛਿਆ ਉਹ ਜਿੱਥੇ ਰਾਤ ਸਾਰੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਮੁਖਾਤਿਬ ਦੀਆਂ ਉਹ ਖਾਦਸ਼ਾਂ, ਜਿਹਦੀ ਮੁਖਾਲਫਤ ਵਿੱਚ ਔਰ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਮੀ ਤਲਾਸ਼ ਕਰ ਸਕੇ। ਅਬੂ ਜਹਿਲ ਨੂੰ ਲਫ਼ਜ਼ ਨਾ ਮਿਲਣ ਉਹਨੂੰ ਮੁਹੰਮਦ ਆਂਦਾ, ਇਸ ਕੁਰਾਨ ਚਾਰ ਵਾਰੀ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਮੁਹੰਮਦ ਆਖਿਆ ਤੇ ਚਾਰੀ ਵਾਰੀ ਉਹ ਮੁਹੰਮਦ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਆਪਣੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਚੋਂ ਕਿਤੇ, ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਹਰ ਆਇਤ ਨਬੀ ਦੀ ਮੂੰਹ ਚੋਂ ਨਿਕਲੀ ਹੈ, ਚਾਰ ਵਾਰੀ ਕੁਰਾਨ ਚ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਇਸਮ ਗ੍ਰਾਮੀ ਮੁਹੰਮਦ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਮਨ ਹੈ ਜਿਸ ਕੋਈ ਕਮੀ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਐਬ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਬੇਐਬ ਸਾ ਜਿਹਦੇ ਚ ਕੋਈ ਕਮੀ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਸਿਰਫ ਤਾਰੀਫ ਆ ਸਕੇ ਉਹਨੂੰ ਮੁਹੰਮਦ ਆਉਂਦਾ, ਤੇ ਚਾਰ ਵਾਰੀ ਕੁਰਾਨ ਚ ਲਿਖਿਆ ਇਹ ਮੁਹੰਮਦ ਹੈ। ਮੈਂ ਚੌਕਾਂ ਚ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਕੁਰਾਨ ਚੁੱਕਿਆ, ਜੇ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਸ਼ਾਇਦ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਤਾਂ ਛੱਡੋ, ਕੁਰਾਨ ਤੇ 40 ਸਾਲ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਆਮਦ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਤਰਿਆ ਨਾ, ਇਹ ਜਿਹਨੇ ਸਹੀਦਾ ਆਮਦ ਦੀ ਗੋਦ ਚੋਂ ਉਠਾ ਕੇ ਆਖਿਆ ਸੀ ਤੂੰ ਮੁਹੰਮਦ, ਉਸ ਬੰਦੇ ਦਾ ਨਾਂ ਦੇ ਛੱਡ, ਆਖਰ ਹੈ ਨਾ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਆਖਿਆ ਤੇ ਹੈ ਨਾ ਵੀ ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਕਿੰਨਾ 40 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਨਾ ਸੁਣਾਇਆ, ਆਖਿਰ ਕਿਸੇ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਮੁਹੰਮਦ ਸਹੀਦਾ ਆਮਦ ਦੀ ਗੋਦ ਚੋਂ ਉਠਾ ਕੇ ਵੀ ਆਖਿਆ, ਉਹ ਤੂੰ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਤੀਸਰਾ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਦੱਸਿਆ ਤੇ ਉਹਦੀ ਬੈਅਤ ਕਰਾਂਗਾ, ਚੱਲ ਮੁੱਕ ਗਿਆ ਤੈਨੂੰ ਅਬੂ ਤਾਲਿਬ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਚੇੜੇ ਤੇ ਦੂਜਾ ਵੀ ਮਰ ਜਾ, ਰੌਲਾ ਕੋਈ ਦੋਵੇਂ ਇਬਰਾਹੀਮ ਦੀ ਔਲਾਦ ਹੈ, ਦੋਵੇਂ ਸੁਫੀਏ ਤੇ ਇਸਮਾਈਲ ਦਾ ਰੌਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਤੂੰ ਮੰਨ ਜਾ ਗਿਆ ਦਾਦਾ ਜਾਨ ਨੇ ਅਬਦੁਲ ਮੁਤਲਿਬ ਤੇ ਜਾਂ ਚਾਚਾ ਜਾਨ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਤਾਲਿਬ, ਇਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਅਸਮਾਈ ਤੋਂ ਕਾ ਮੁਹੰਮਦ, ਇਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਅਸੀਂ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਮੁਹੰਮਦ ਰੱਖਦੇ ਆਖਿਆ, ਤੇ ਉਹ ਵਹਿੰਦਾ ਸੀ ਪਿਆ ਜਿਹਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਅਹਿਮਦ ਰੱਖਿਆ ਸੀ, ਫਿਰ ਪਿਆ ਨਾ ਉਹ ਵਹਿੰਦਾ ਸੀ ਪਿਆ ਜਿਹਨੇ ਪਹਿਲੇ ਦਾ ਨਾਮ ਅਹਿਮਦ ਰੱਖਿਆ, ਹਜ਼ਰਤ ਈਸਾ ਕੋਲ ਐਲਾਨ ਕਰਵਾਇਆ ਇਸਮਾਈਲ ਅਹਿਮਦ, ਕਹਿ ਦੇ ਮੇਰੇ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਪੈਗੰਬਰ ਆਏਗਾ ਜਿਹਦਾ ਨਾਂ ਅਹਿਮਦ ਹੈ, ਉਹ ਵਹਿੰਦਾ ਸੀ ਪਿਆ ਤੇ ਸੁਣਦਾ ਵੀ ਸੀ ਪਿਆ,
کئی بندے تو بندے اللہ دی بندہ اللہ تے سبھی فصیح ہے او اندا میں پھیندا سدا آواز نہیں آئی کئی اندے میں سندا سدا ایسا سن دیکھیا نہیں اللہ سمیع بھی ہے تے بصیر بھی او دے ویل دے تے سن دے ان آکھیا تو محمد ہے اے تو مختصر لفظ جڑا نا فضائل دے نہیں کہہ سکتا کہ تو مختصر اون او نے اخوائے اسی عیسیٰ کو آپ احمد آرے اینا تو نہ اٹھا کے آکھیا تو محمد ہے اب سکا ٹھیک میرا خیال ہے تو مختصر نہیں سمجھ سکتا سوال کر سکتا میں فرمایا میں اپنے اج تو بعد کلمہ طیبہ وچ بھی محمد آئے گا کلمہ شہادت وچ بھی محمد آئے گا تاکہ کلمہ پڑھن والے تہاڈے پیو پتراں دے کلمے تے شک نہ محمد المدد کی تعریف کی جائے انہاں وچ تعریف ہی تعریف ہے پہلے محمد تو لے کے آخری محمد تک کسے نے کسے نوں کچھ نہیں آکھیا تے بڑا دشمنی کیتی اج کل پروفیسر جیڑا اسلامیہ شعبہ اسلامیہ دے صدر اور چھوٹے چھوٹے کپڑے پا کے جو بچے نو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کربلا کا اتنا بڑا واقعہ ہو گیا بچوں سوچو آخر کچھ تو ہوا ہوگا یہ تو شروع ہے تو پھر آخر یزید کو جو اتنی تکلیف ہوئی اور اسے اتنی تکلیف دی آخر امام حسین کی طرف سے کچھ تو ہوا ہوگا مٹھی مٹھی کوشش ہو رہی ہے بڑی بھاری کی لڑکار جائیں چھے جہاں پروفیسر ہے بچے تو پروفیسر سمجھتے ہیں وہ پھر کیا نے کچھ تو کیا ہوگا کہ نعوذ باللہ ہوئی ہوئی حضرت امام حسین علیہ السلام سے نعوذ باللہ کوئی ایسی گل لے ہونا چاہنا کہ کچھ یہ نہ نہیں کیتا ہوگا تاں ایڈا بڑا واقعہ ہوئے بچے ہو دھیان نہ رہنا چاہیے جس جس اس کے سب سے پتا جدو گل کرے ان ایک گل پہلے پوچھو آپ کو کر کے آگے گلا فون کرے جی ان واقعی سے امام حسین علیہ السلام سے بحث خیر کریں گے ایک بارہ بندے کو ساری بات نہ کی چار بھائی دوڑے کھڑوتے رہنے کے قتل کرنا ہے ایک کو غلط محمد کسے نے کیا کیا ہے چلو کوئی گل نہیں ایسے ہاں دسے نہ جب رسول سے دسے گا پھر سیا کھڑے حسین منی والا من حسین جی نانے کسے کو کوئی نہیں آگیا تو شبیر بھی کسے کو کوئی نہیں آگیا نواسے نواسا جی نواسا ہو گیا جی نانا خیری میری ہوگی تو پتا لگ جائے جی مہربانی نواسے والے بہت اچھے شاعر کمال دے کانفیڈینس شاعری لکھ کے کروں گا جی فرمانے میں دیکھا نہیں میرے ایسے انہوں نے ایج پوائنٹ ہے یہ محمد ہے جس بندے کسی نے دوسرے کی کچھ نہ آخیا ہوئے گستاخ بھی ہے گھر چھڈ کے آنے والے گستاخی کرنے والے کا پتا رہنے والے تے پتھر مارن والے واسطے دعا کرنے والے کہ ہم توفیق دے میں سمجھ جاؤں ایسے لوگوں نے دشمنی بھی کی تھی کس نے زہر دیتا کس نے قتل کیا آخر وجہ کیا ہے وجہ میں قرآن چلا لیا پڑھا لی میں تو 13 منٹ لے رہے تھے نہیں دے جی ہوں میں وجہ پڑھ کے تھوڑا بڑے جس لینا بسم اللہ الرحمن الرحیم خالق نے جڑی وجہ دسی ہے او کمال ہے او ٹھیک ہے ان مان جانا چاہیے بچے تے ہم نال سننا کہ روز روز دسنا کی ہویا کی سی تو پتہ لڑائی کوئی بھی ہوے تے بندے پوچھتے ہیں گل کی ہوئی گل اس پورے خاندان نال بندے لڑے نے سفین دے وچ جمن دے وچ نہروان دے وچ کربلا دے وچ امام رشید دے وچ ہارون رشید دے وچ متوکل دے وچ محسن اللہ دے وچ جنہیں لوگوں نے دشمنی کی ہے وہ سارے ذرا سے رکھو تو میں ایک وجہ دسنا خالق فرمانا ام یا صدور الناس علی ما اتاہ اللہ من فضلہ جب اللہ کسی کو اپنے فضل سے دیتا ہے تو لوگ حسد کرنے لگتے ہیں مہربانی جناب اللہ جب کسی کو اپنے فضل سے عطا کرتا ہے تو لوگ اس کا حسد کرنے لگتے ہیں فضل اللہ کرتا ہے حسد تمہیں پتا ہے بوسکی کی تمیز جان کے بندہ سو جاتا ہے تو گوانڈی ساری رات بھی سوندا ہے یہ بوسکی کی تھوپ آتا ہے کئی بار فون کر کے پوچھتا ہے اصلی سی فون ہے اصلی نہیں سی پھر نیند آ جاتی تو جی آ کے قرآن کی قسم اصلی سی میں تو کر دے کسی پھر اکا نہیں سوندا یہ لوگ تو بوسکی ہیں تو سٹ دیتے ہیں تو جنہوں نے کپڑے یہ رشتہ آؤ دے ہو
ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਖਿਆਲ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਅਸਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਪੁੱਛੋ ਕਿਆ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਖਿਆਲ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਅਸਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਅਸਰ ਤਾਂ ਹੈ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਆਇਤ ਮਜੀਦ ਹੈ ਨਾ ਸਭ ਤੋਂ ਜੋ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਖੁੱਲ ਜਾਏਗੀ ਇਹ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਹੁਕਮਰਾਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਲੋਕਾਂ ਬਣਾਏ ਆ ਉਹਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਨੂੰ ਖਤ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਅਲੀ ਤੇਰੀ ਮੇਰੀ ਜੀ ਲੜਾਈ ਹੈ ਇਹ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸ ਕਿਉਂ ਛੱਡਦਾ ਤੇ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਕੌਣ ਹੈ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਤੂੰ ਭੇਜਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਖਤ ਸੁਣਾ ਦਿਆਂਗਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਨੇ ਖਤ ਲਿਖਿਆ ਖਤ ਲਿਖਿਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਤੂੰ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਵੀ ਦਾਅਵਾ ਕਰਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਹੈ ਫਿਰ ਪੁੱਛਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਕੌਣ ਪਹਿਲਾਂ ਲੋਕ ਆਉਂਦੇ ਸਨ ਸਰਕਾਰ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਫਜ਼ਲ ਹੈ ਇਸ ਵੇਲੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਫਜ਼ਲ ਹੈ ਤੇ ਹੁਣ ਤਕਰੀਰਾਂ ਕਰਕੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਤੇ ਬਾਹਰ ਦੇ ਮੁਲਕ ਦੇ ਜਿੰਨੀਆਂ ਫੈਕਟਰੀਆਂ ਨੇ ਮੇਰੀਆਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਖਿਆਲ ਪੂਰੀ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਅੰਦਰ ਆ ਜਾ ਸਰ ਉਠਾਓ ਮੇਰਾ ਮੈਂ ਪਿਆਰ ਨਾ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਦੱਸਣ ਪਹਿਲਾਂ ਤੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਅੱਲਾ ਦਾ ਫਜ਼ਲ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਅੱਗੇ ਸਾਡੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਜੇ ਉਹ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਮੁੰਡੇ ਦਾ ਸਾਰਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਤੇ ਮੇਰਾ ਘਰ ਹੋਇਆ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਦੌਲਤ ਨੂੰ ਵੀ ਲੋਕ ਫਜ਼ਲ ਸਮਝਦੇ ਨੇ ਇਕਤਦਾਰ ਨੂੰ ਲੋਕ ਬਾਬਾ ਦੀ ਕਸ਼ੀਰ ਹੈ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਜੀ ਮੈਂਬਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰਜ਼ਾ ਕਰੀਮ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਸਫ਼ਰ ਸ਼ਿਕਸ਼ਾ ਸਭ ਕਸ਼ੀਰ ਹੈ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਰਸ਼ ਪੈਂਦਾ ਨਾ ਜੀ ਇਹ ਟਾਈਮ ਨੂੰ ਇਕਤਸਾਰ ਕਰਦਾ ਮੁਖਤਸਰ ਕਰ ਸਕਦਾ ਟਾਈਮ ਨੂੰ ਮੁਖਤਸਰ ਕਰ ਸਕਦਾ ਬਾਣੀ ਕਹਿੰਦਾ ਬਸ ਲਗਾ ਜਾ ਹੋਰ ਨਾ ਕੋਈ ਆ ਜਾਏ ਲਗਾ ਜਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਨਾ ਆ ਜਾਏ ਉਹ ਸਾਰੇ ਇੱਥੇ ਬਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤੂੰ ਫਿਰ ਖਲੋਤਾ ਹੁੰਦਾ ਹੁਣ ਅੰਦਰੋਂ ਸ਼ਰਮ ਆਉਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੀ ਕਿ ਚਟਾਈ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਦਾ ਰਿਹਾ ਮੇਰੇ ਮੋਹਤਰਮ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਸਰਕਾਰ ਕਰਦਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਮੈਂ ਕੀ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਾਂ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਫਜ਼ਲ ਹੈ ਚਾਰ ਪਹਿਲਾ ਫਜ਼ਲ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਆਦ ਹੈ ਇਬਰਾਹੀਮ ਹੈ ਦੂਸਰਾ ਫਜ਼ਲ ਹੈ ਕਿ ਸਾਹਿਬ ਹੈ ਕਿਤਾਬ ਨਾ ਫਿਰ ਫਜ਼ਲ ਹੈ ਕਿ ਸਾਹਿਬ ਹੈ ਹਕਮਤ ਹੈ ਫਿਰ ਫਜ਼ਲ ਹੈ ਕਿ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੈ ਅੱਲਾ ਨੇ ਕੋ ਬੁਤੇ ਅਜ਼ੀਮ ਅਤਾ ਕੀਆ ਅਜ਼ੀਮ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੈ ਤਾਂ ਪ੍ਰਮਤ ਸ਼ਾਹ ਨਾ ਅਮਤ ਪਹਿਲੇ ਤੇ ਸ਼ਾਹ ਨਹੀਂ ਇਸ ਮੁਕਤੇ ਹੈ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਆਦ ਵਿੱਚ ਹੋਣਾ ਹੈ ਕਿਸੇ ਦੀ ਸੋਲੀਅਤ ਵਿੱਚ ਹੋਣਾ ਨਾ ਕਿਸੇ ਦੀ ਨਸਲ ਵਿੱਚ ਹੋਣਾ ਨਾ ਇਹਦਾ ਹਾਸਿਲ ਮਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਮੁੱਕ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਹਾਸਿਲ ਕੱਟ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਕਿਉਂ ਮੇਰੇ ਮਾਸੂਮ ਇਮਾਨ ਫਤਮਾਨ ਫਰਮਾਨ ਹਾਸਿਲ ਦਾ ਹਾਸਿਲ ਉਸ ਵਕਤ ਖਤਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਅਗਲੇ ਸੇ ਨਿਮਤ ਛਿਨ ਜਾਏ ਜਾਂ ਇਸੇ ਮਿਲ ਜਾਏ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ ਭਾਈ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਜਾਂ ਤੇ ਅਗਲੇ ਕੋਲੋਂ ਨਿਮਤ ਛਿਨ ਜਾਏ ਤੇ ਜਾਂ ਇਹਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਏ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨੇ 5000 ਦਾ ਸੌਦਾ ਲੈ ਕੇ ਟੋਕਨ ਪਾਇਆ ਹੋਵੇ ਕਈ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਆ ਜਾਂਦਾ 5000 ਦਾ ਸੌਦਾ ਲਓ ਤੇ ਟੋਕਨ ਲੈਣ ਤੇ ਉੱਥੋਂ ਕਾਰ ਨਿਕਲੇਗੀ ਨਿਕਲਣੀ ਤੇ ਕਿਸੇ ਕਰੀ ਹੋਣੀ ਉੱਥੇ 10000 ਟੋਕਨ ਇਕੱਠਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਗੁਆਂਢੀ ਦੀ ਕਾਰ ਨਿਕਲ ਆਏ ਤੇ ਬੰਦਾ ਆਉਂਦਾ ਸਾਡਾ ਟੋਕਨ ਕਿੱਥੇ ਲੱਭ ਕਿਹੜਾ ਹੀ ਉੱਥੇ ਆਉਣਾ ਸੀ ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਸੁਣੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ
ਉਹਦਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਕਿ ਦੁਬਾਰਾ ਜੁਤੀ ਹੋਵੇ ਯਾਰ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਖੁਸ਼ ਹੈ ਡਰ ਵੀ ਫਰਮਾ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲੇ ਯਾਰ ਮਿਲੇ ਉਹਦਾ ਸੱਚ ਤਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਯਾ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਖੁਸ਼ ਗਿਆ ਤੇ ਯਾਰ ਇਹਨੂੰ ਮਿਲ ਗਿਆ ਇਹਨੂੰ ਤਾਂ ਮਿਲਦੀ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਗਿਣਤੀ ਵੀ ਸਹੀ ਹੋਵੇ ਸਭ ਠੀਕ ਹੋਵੇ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਕਾਰ ਲੈ ਕੇ ਨਿਕਲੇ ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਡਾਕੂ ਖੋ ਕੇ ਲੈ ਜਾਣ ਉਹਦਾ ਹਸਦ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦਾ ਉਹ ਘਰ ਬਹਿ ਕਹਿੰਦਾ ਚਾਹ ਛੱਪ ਲਾਓ ਅੱਜ ਬੜੀ ਰਾਜੀ ਵਾ ਚਾਹ ਬਣਾ ਚੁੱਕੀ ਚਾਹ ਬਣਾ ਕੇ ਪੀ ਕੇ ਤੇ ਸਿਗਰਟ ਲਾ ਕੇ ਚੁਟਕੀ ਨਾਲ ਉੱਪਰ ਛੱਡ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਜੇ ਲੈ ਗਿਆ ਤੇ ਇਹਦਾ ਕੀ ਬਿਗੜ ਗਿਆ ਇਹ ਹਸਦ ਕਿਵੇਂ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦਾ ਬੋਲੋ ਯਾਰ ਕਿਵੇਂ ਮੁੱਕ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਨਿਹਮਤ ਛਿਣ ਗਈ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਨਿਹਮਤ ਛਿਣ ਗਈ ਜਾਂ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਨਿਹਮਤ ਆ ਜਾਂਦੀ ਤੇ ਤਾਂ ਹਸਦ ਹਸਦ ਘਟਦਾ ਸੀ ਤੇ ਜਾਂ ਅਗਲੇ ਕੋਲੋਂ ਛਿਣ ਜਾਂਦੀ ਤੇ ਤਾਂ ਘਟਦਾ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਇਬਰਾਹੀਮ ਦੀ ਨਸਲ ਚ ਨੇ ਲੋਕੀ ਮਰ ਗਏ ਨੇ ਨਾ ਵਿੱਚ ਆ ਸਕੇ ਨੇ ਨਾ ਉਹ ਵਿੱਚੋਂ ਜਾ ਸਕੇ ਇਸ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਦੋ ਸ਼ਹੀਦ ਬੈਠੇ ਨੇ ਤੇ ਆਹ ਰਾਤੀ ਸ਼ਾਇਰ ਸਾਕਿਰ ਬੈਠੇ ਨੇ ਇਹ ਉਮਰ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਯਾਨੀ ਮੇਰੀ ਉਮਰ 50-50 ਸਾਲ ਦੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦੀ ਉਮਰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜ਼ਾਹਰ ਅਨਸਾਰ ਛੋਟੀ ਹੈ ਪਹਿਲਾਂ ਪੰਜ ਸਹੀ ਫੇਰ ਹੋਈ ਨਾ ਨਾ ਬੋਲੋ ਨਾ ਹੋਈ ਨਾ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਈ ਵਾਰੀ ਬੰਦਾ ਇੱਕ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦਾ ਸ਼ਾਮ ਦੀ 3 ਰਕਤਾਂ ਤੇ ਦੂਸਰਾ ਆਉਂਦਾ ਚੰਗਾ ਭਾਈ 3 ਰਕਤਾਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਨਿਕਲਣਾ ਮੈਂ ਨਾਲ 4 ਤੁਸੀਂ ਦੋਨੋਂ ਕਰਕੇ ਪੜ੍ਹਨੀ ਤੇ ਬਾਹਰ ਆ ਜਾਂਦਾ ਤੇ 3 ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਨਸਿਆ ਸੀ ਪਰ ਮੈਂ ਤੇ ਦੂਸਰੀ 6-7 ਪੂਰੀਆਂ ਕਰਕੇ ਆਇਆ ਚਲੋ ਤੂੰ 7 ਵੀ ਪੜ੍ਹੇਗਾ ਨਾ ਤਾਂ ਸਹੀ ਫੇਰ ਹੋਈ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਆਬਾਦ ਮੈਂ ਹਜ ਕੀਤਾ ਜੀ ਸਜਦਾ ਨਾਲ ਕੀਤਾ ਉਹ ਇੱਕ ਇੱਕ ਕਰਕੇ ਆਏ ਨੇ ਮੈਂ ਚੌਥਾ ਵੀ ਕਰਾਂ ਸਹੀ ਫੇਰ ਹੋਈ ਸਲਾਮ ਨਾ ਕਰੋਗੇ ਜਸਲ ਵਧਿਆ ਜਾਏਗਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਲ ਇਬਰਾਹੀਮ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਨੇ ਆਲ ਇਬਰਾਹੀਮ ਬਣਾਇਆ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹਸਦ ਕੀਤਾ ਅੱਗੋ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਤਾਬ ਵੀ ਮਿਲੀ ਹੈ ਅੱਗੋ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਿਕਮਤ ਵੀ ਮਿਲੀ ਹੈ ਅੱਗੋ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ ਵੀ ਮਿਲੀ ਜਮਾਤ ਇਸਲਾਮੀ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਕੁਤਬੇ ਅਹਲੇ ਸੁਨਨਤ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹੇ ਜਿੱਥੇ ਨਬੀ ਦਾ ਨਿਕਾਹ ਦਾ ਖੁਤਬਾ ਲਿਖਿਆ ਅਬੂ ਤਾਲਿਬ ਨੇ ਪਹਿਲਾ ਜੁਮਲਾ ਹੀ ਆਖਿਆ ਹਮ ਹੈ ਉਸ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਲਈ ਜਿਸ ਨੇ ਹਮੇ ਇਬਰਾਹੀਮ ਦੀ ਆਲ ਕਰਤੀ ਸੱਚੇ ਹੋ ਜੀ ਨਹੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਯੂਸਫ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੰਦੇ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਚੌੜਾ ਮਾਰ ਮਾਰ ਕੇ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਸਾਰੇ ਖੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਸਾਰੇ ਯੂਸਫ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਬੰਦੇ ਜੀਵਨ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਅੰਦਰ ਕਹਿ ਕੇ ਸਹੀ ਸੀ ਯੂਸਫ ਤੇ ਬੜਾ ਅਜੀਬ ਅਜੀਬ ਸੀ ਉਹ ਫਿਰ ਅਗਲੇ ਕੈਦੀ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਮਿਲਦੇ ਨੇ ਆਉਂਦੇ ਕੈਦੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਹੋ ਆਇਆ ਜੇਲ੍ਹ ਮੈਂ ਉਹ ਇਹ ਕਰੀ ਨਾ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੀ ਤੋਂ ਫੀਕ ਅਦਾ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਵੈਸੇ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਲਓ ਜੀ ਕਿਬਲਾ ਫਰਮਾਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਹੋ ਆਇਆ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਸਾਂਢੂ ਆ ਹਰ ਬੰਦਾ ਜਾਣਦਾ ਸੀ ਪੇਸ਼ੀਆਂ ਤੇ ਇੱਕ ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਚ ਆਇਆ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਸ਼ਰਫ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਨਾਲ ਕਿਹਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੰਦਰ ਕਰਿਆ ਸੀ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਆਪ ਬਾਹਰ ਸਾਰਾ ਕੇਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਸਾਰੇ ਦਾ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ
اصل میں بھائی میرے پروفیشنل گل کرے جی جا میں بارو پہ ایب ہوں وہ تو آپ کوئی بندہ شروع تو نہ کرے میرے نام یہی
ہی ٹھیک ہو گیا. تو میرے بھائی کہنے میں کہ مولا فرماتے ہیں جو اس طرح ذوق میں رہتا ہے اور تشکیل کے پردے جس پر حائل رہتے ہیں وہ سمجھو وہ قاضی یا علم سے دور یا ہے یا حکمت سے دور. یا علم سے دور ہے یا حکمت سے دور ہے. تو میں کہ یا علم و حکمت تو دور ہے نا, ادارہ شراری تو دور ہے, کیونکہ نبی نے فرمایا میں حضرت علی علیہ السلام سے میرے مولا تے عدل تے انصاف تے عدالت تے پانچ جلدہ دے کتاب عیسائی نے لکھی. جدو لکھ بیٹھا تو کوئی چھپائی نہ جائے گی تھی. وہ مسلمانوں کا دروازہ دایا اور نہ کیا تو آٹے جڑا خلیفہ چہاروں میں نہ اور نہیں فرمایا وہ دیتے میں دلو انسان سے کتاب لکھی ہے پوری دنیا سے بہتر ثابت ہو گئی تو مدد دے گی ہر جج تو مہربانی کرو تو پیسے لاؤ تو چھپوا لو. انہوں نے کہا لکھی عیسائی نے تو کلمہ ہی نہیں پڑھیا لکھنے کی تھی. وہ واپس آ کے گرجے پہ گیا پچھ پاس وہ بشپ نے پریشان دیکھا تو کہنے لگا کیوں مجھ پہ رہے. کہنے لگا بڑی محنت نے کتاب لکھی سی چھپوان واسطے پیسے پہ. اس کا کتاب کہی اس کو کھایا اس نے کدھر سے لکھی ہے اس کا سیرت علی سے علی کون علی ابن ابی طالب. اچھا اس کو اچھا ادھر سے لکھی آتا اس سیف کھولی پیسے دیتے تھے کہنے کا پہلے جلد چھپوا پہلے جلد وہ چھپوا دیتی ہتھوں ہاتھ بہت گئی اصل زرد منافع لائے کا بشپ پوڑا ہے. انہیں آخر جی اے تھی منافع بھی رکھو میں ان کی راضی ہوں تو میری کتاب میں بڑی پذیرائی ہوئی بہت سارا منافع تو چکنا تھا اگلی جلد چھپوا تو اصل سال میں دے دے وہ اصل سال وہ جو پایا انہیں منافع پایا اس پادری نے تو اس پھر پوچھا کہ بشپ روپ حضور آپ نے مجھ پہ یہ احسان کیوں کیا اور لفظ ہے یہ تھوڑے ذہن چ آ گیا میں نقش کر کے آیا ہوں جیسے دزل میں کیا اسے کچھ نہیں آخیا میں نے کچھ پہ احسان نہیں کیا علی کے احسان کا بدلہ دیا میں نے کچھ پہ احسان نہیں کیا میں علی کے ایک احسان کا چھوٹا سا بدلہ چلایا ہے وہ قبول کر لے. اس نے کہا علی نے آپ پہ کیا احسان کیا. اس نے کہا جب علی خلافت پہ بیٹھے اور علی کی حکومت کا آغاز ہوا تو ایک یہودیوں اور عیسائیوں کو دو وفد وفود ملتے تھے حضرت علی کو. ہم نے جا کے حضرت علی سے کہا کہ اب آپ کی حکومت میں ہمارا مقام کیا ہوگا ہماری حیثیت کیا ہوگی. پچھلی حکومتوں کی بات الگ ہے اب آپ حکومت پہ آئے ہیں تو ہمارے لیے کیا پوزیشن ہوگی ہماری آپ کی حکومت میں. تو کہتے ہم کیسے اس کے احسان کا بدلہ دیں یہ میں نے کچھ بھی نہیں کیا. تو علی نے کہا تھا کہ بے فکر رہو میں انجیل والوں کے فیصلے انجیل سے کروں گا اور آپ والوں کے فیصلے میری شادی نہیں میری شادی چالی گوا ملے جو نال میں آخیا تر کو گواہ ہے ہاں جی کوئی نہیں یہ تو بڑا گواہ کوئی نہیں جس منتا کرتا چالی بندے کھلو گئے
جتھے مرضی بیٹھے بیٹھے ایسے گواہ آج بھی مل جاتے جتھے مرضی لا چاہ جتھے مرضی لا چاہ انہوں نے آخیا میرے کو فیصلہ نہیں کیا 40 گواہ میں چکنا وا ایک بندے کی گل منا انہوں نے آخیا منگن تو کرو اندر زندان کا تو 40 گواہاں کی تفتیش لا دینا جب علی لائے ہیں تو ٹھیک لائے آ جا کھڑا ہو گیا حضرت علی فرماتے کہ کہو تو فیصلہ کر دو انہوں نے آخر جی اِسی آپ مصیبت میں پڑے کر چھڑو جو جان چھوٹے آ 40 بھی کٹ جائے تو یہ کٹ جائے کوئی اور بھی کام کریں حضرت علی نے فرمایا بی بی تیرا ولی کون ہے ہو سکا میرے برا دوست میرے مولا فرما دے انہیں بھاوا کہ تھی جی آخو تو میں فیصلہ تو بھن کے حق کر دیا ٹھیک کریں انہوں نے آخر تو واقعہ قاضی کوئی نبی فرمایا آخیا تھوڑے بھاوا نے تیرا اجازت دے دیتی ہے ہوں دس تیرا ولی کون ہے ہو سکا جو کم کرو فرما میرے ولی بن جا میرے ولی بن جا برا تیرے جو آخر جی انہوں نے اعتراض نہیں تو مجھے بلائے دے دیا پہ کہنے لگی میں منوں فرمایا وہ تیرے برا نے ٹھیک ہے اپنے تھان سے ہوں جی مجھے ولی مان جائے اس فیصلے پیچھے تو کتا اچھا ہو جائے حسن بھی تیرا برا ہو جائے حسین بھی تیرا بھائی ہو جائے کہنے لگی ایک کروڑ برا قربان کرانے کی جتی تھی یہ تھوڑی آئی زفری اسی تھوڑے جیسے کتنے ہو سکتا تو تھی میرے ولی بنو تو فیصلہ کر جی تو حضرت علی نے بنایا کہ آتے چلے دن فرمایا ہوں میں تیرا ولی ہے تیرا فیصلہ کر سکتا ہوں آپ نے فرمایا کمبل جی مولا اے 400 درہم کو پھڑ لے 400 درہم لے آ کے حضرت نے اس بچے کے ہاتھ سے دیتے فرمایا اے حق میں ادا کر تے بی بی نال میں تو نکاح کرنا کیونکہ لگدی جو تیری بوجھ نہیں ہو سکے یا علی مجھے جہنم سے بچا لے یا علی میرے بھائیوں نے مجھے گمراہ کیا تھا کہ جائیداد چلی جائے گی تو بیٹا ہونے سے انکار کر یہ میرا سڑن والا بھی پہنچ گیا روزہ رسول تے جدھر سڑتا سی وہ بھی پہنچ گیا روزہ رسول تے اج گل نہ کراں گا تو پھر میری کم از کم ذمہ داری پھر وہ پوری نہیں ہو سکے گی میں مساعد دوستوں کے حوالے کر دوں مہربانی انہوں کی عزت نمبر ہو رکھتے ہیں میں مساعد ہوں مساعد میں گمراہ کرتا ہوں روزہ رسول تے ہر مشیر بھی پہنچ گیا کہ مولا موسیٰ کاظم بھی پہنچ گیا بھائی اج موسیٰ کاظم کا سب کا تذکرہ نہ ہو رہا حسد کرتے ہیں لوگ جب اللہ فضل کرتا یہ فضل حاصل نبی دے روزے تے کھلو کے تے اپنے آپ کو عباس کی بات سمجھا ہے عبداللہ عباس عبداللہ عباسی سارے سمجھتے سن عباس امام عبداللہ مطلب کی ہو رہا تھا نبی دے روزے تے امام چچا بیٹھ کے آتا ہے اے میرے چچا کے بیٹے میرا سلام ہو اے میرے چچا کے بیٹے میرا سلام فورا میرے ستواں امام نے فرمایا بابا میرا بھی سلام ہو اس کا غور نہیں فرمایا
اے میرے باپ میرا بھی سلام تھا وہ سڑکا پڑتا آ گیا واپس تو بغداد اس صدقے میرے بارے میں تو سب سے لوگ کیا کہتے ہیں میں نبی کا فضل تھا میں نبی کا بیٹا فرمایا شک کی تو سر بات تقسیم نال نبی کا رشتہ داری کر لے کہ میں سیدھا وہ پتر ہو سکے نبی کا پتر ہی سارے فوت ہو گئے سر شادی کوئی نہیں ہوئی نسل نہیں چھوڑی وہ تو بیٹی تو نسل چھوڑی تھی اپنے اپنے اولاد علی آخیا گیا اولاد نبی کے نام اولاد علی آخیا گیا تھی علی دی اولاد نبی کی اولاد نہیں نبی کا تو بیٹے کوئی سی بیٹے ہوئے تو فوت ہو گئے وہ تو نسل ہی چھوڑی بیٹی کی نسل چھوڑی ہے اور باپ کی وجہ سے بیٹا ہوتا ہے ایک نے اعلان کی تھا ہر مشین باپ کی وجہ سے بیٹا تو باپ کی وجہ سے ہوتا ہے میرے مولا فرماتے ہیں تو ہم کو کیا سمجھتا ہے ہم نبی کے بیٹے نہیں باپ کی وجہ سے بیٹا ہوتا ہے کیا سمجھتا ہے آپ کے پاس فرمایا قرآن پر تجھا جتنا ایمان ہے مقرر دل کیا لگا ہے فرمایا میں قرآن پڑھ لگا تو تہان نہ سمجھا جا تے تصدیق کر قرآن نے کہا ہے کہ یہ دلیل دی تھی ہم نے ابراہیم کو اوپر سونپ کے کہ نرفع درجات من نشاء ہم درجے بڑھا دیتے ہیں جس کے چاہتے ہیں ہم درجے بڑھا دیتے ہیں جس کے چاہتے ہیں ہاں جی ٹھیک ہے فرمایا بابا حبل لہو صحاصہ و یعقوب یہ کون تھے صحاصہ و یعقوب صحاصہ کون تھے ابراہیم کے بیٹے اور یعقوب کہنے لگا ابراہیم کے بیٹے فرمایا آگے چل کے فرماتا ہے من سوریت ہی داؤد داؤد کون تھا کہنے لگا ابراہیم کا بیٹا سلیمان کون تھا ابراہیم کا بیٹا و ایوب ایوب کون تھا کہنے لگا ابراہیم کا بیٹا و یوسف یوسف کون تھا کہنے لگا ابراہیم کا بیٹا و موسیٰ موسیٰ کون تھے ابراہیم کے بیٹے و ہارون ہارون کون تھے ابراہیم کے بیٹے فرمایا اچھا یہ بیٹوں والی بات چل رہی ہے یہ سارے قرآن کے مطابق کس کے بیٹے کہنے لگا اسی ابراہیم کے بکتاب کرنا سیل موسنی اسی طرح ہم کسان کرنے والوں کو جزا دیتے ہیں ہاں آپ بتا ویسا کر کیا کہنے لگا ابراہیم کا بیٹا یا یا اس کا بیٹا ابراہیم کا بیٹا عیسیٰ اس کا بیٹا کہنے لگا ابراہیم کا بیٹا فرمایا اس کا تو باپ ہی نہیں تھا تشریف رکھو ملک دیا نام وارسیاں ممبر تشریف فرمان ہے جہاں اپنے اپنے وقت پڑھن گے ان جناب کے سامنے شاعر آل محمد حیدر عباس رضوی وہ پڑھن گے اور انہوں تو بعد ملک کی نام ہستی ذاکر جناب ابو الحسن آف کوٹ عبدل مالک انہوں تو بعد مولانا جناب کرامت عباس حیدری صاحب اور انہوں تو بعد دار المساک جناب الطاف حسین میلسی صاحب وہ پڑھیں گے اور باقی جا کر علماء جو جو تشریف لے آنگے وہ اپنے ٹائم دے وچ پڑھتے جان گے سلوات پڑھو بابا سے بلان ذاکر جناب حیدر عباس رضوی صاحب درود مل کے بلند آواز سے کہتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات بلند آواز سے کہتے ہیں چلو جو جا رہے ہیں ان کی تو خیر ہے جو بیٹھے ہیں وہ تو صلوات کی تکلیف کرو مل کے بلند آواز سے اس سے پہلے کہ میں گفتگو کا آغاز کروں خطبہ میں نے پڑھ لیا ہے اتنا ہی ہے اب جو مومن پیچھے بیٹھے ہو اگر آپ تکلیف کر کے تھوڑا تھوڑا آگے آ جائیں کہ جو جا رہے ہیں ان کو بھی آسانی ہو جائے گی اپنی اپنی دعاؤں کی قبولیت کے لیے ایک ایک قدم آگے بھی آگے جائیں اور صلوات کی تلاوت میں فرماتا ہوں اجازت ہے میں بغیر کوئی لمحہ ضائع کیے جو جسم رکھتا ہو کچھ اور ہے جلی تو نہیں میرا خیال ہے جا
جب سے آپ مجلس سن رہے ہیں میں بھی اس وقت سے بیٹھا سن رہا ہوں, ٹھیک ہے؟ آپ صبح آئے ہیں, میں رات کا آیا بیٹھا. وقت کتنا ہے کہ یہ بتانے کا وقت بھی نہیں کہ کتنا وقت ہے, تو مجھے کوئی بات ریپیٹ نہ کرنی پڑے. جس کو میری بات سمجھ آ رہی ہے وہ سر نہ ہلائے گا, جس کو سمجھ نہیں آ رہی معذرت کے ساتھ وہ سر بھی نہ ہلائے گا. جو جسم رکھتا ہو کچھ اور ہے جلی تو نہیں. ہم جسم والے اللہ کے قائل نہیں ہیں, ہم اس اللہ کو نہیں مانتے کہ جو دو دخ کی بھوک پیاس مٹانے کے لیے وقت ضرورت اپنی ٹانگ بھی اس میں ڈال دیتا ہے. چپ کر گئے. ایک سلواز پڑھو, جسے نیند آ رہی ہے اس کی نیند ہو جائے گی. بلکہ ہم اللہ جسم والے اللہ کو نہیں مانتے, کیونکہ جس اللہ کا جسم ہے وہ اللہ نہیں. لیکن اس کے باوجود قرآن میں میں نے اللہ کے جسم کے ڈھیر سارے حصے دیکھ لیے. تھوڑی ہاں ہوں کر لیا کرو, کدی اس اکرنل بھی بولے کہ جنرل ویکنڈ نہ ہوئے, ٹھیک ہے؟ تھوڑی سی ہاں ہوں کرنی ہے, زیادہ داد نہیں چاہیے. جی بابا جی, میں کہ قرآن میں اللہ کے جسم کے ڈھیر سارے حصے میں نے دیکھ لیے. اللہ فرما رہا ہے شیطان تجھے کس نے اسے سجدہ کرنے سے منع کیا جسے میں اللہ نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا ہے. تھوڑی ہاں ہوں کرنی بس. تجھے کس نے اسے سجدہ کرنے سے منع کیا جسے میں اللہ نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا ہے. اس کے باوجود ہم جسم والے اللہ کو نہیں مانتے. اگر آپ نے چار پانچ دفعہ اٹھ کے قطار پڑھے میری بات کے ساتھ تھوڑا صبر کیجیے گا, اس کا وزن کیجیے گا. کلو من علیہ فان وہی اب کا وجہ رکھو جسم چلانے والے کرام. اللہ فرما رہے ہیں سورہ رحمان میں ایک وقت ایسا آئے گا جب ہر چیز فنا ہو جائے گی, جو باقی رہ جائے گا وہ صرف تیرے اللہ کا جسم چلانے والے کرام چہرہ ہوگا. اللہ کا چہرہ بھی نظر آگے, اللہ کا ہاتھ بھی نظر آگے. لیکن ہم نہ چہرے والے اللہ کو مانتے لیکن اللہ کا چہرہ مانتے. ہم ہاتھ والے اللہ کو نہیں مانتے لیکن بابا جی اللہ کا ہاتھ ضرور مانتے ہیں. اب جس نے یہ میری بات سمجھی ہے اسے کہہ رہا ہوں میری عمر بھی نہیں دیکھ رہی, کیونکہ جہاں کھڑا ہوں جہاں آنے کے لیے عمر کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ نے تعلق بھی نہیں دیکھ رہا, کیونکہ تعلق وہ ہوتا ہے جو ولایت کا ہوتا ہے. اس کے علاوہ ہر تعلق اس تحلیل کے باہر میں کروں جو جسم رکھتا ہو کچھ اور ہے جلی تو نہیں. جو جسم رکھتا ہو کچھ اور ہے جلی تو نہیں. جلی تو تجھے خدا کہتے ہیں, وہ بھی اپنے عقیدہ کے مطابق بجائی کہتے ہیں. وہ تو بڑے حد سے آگے مگر ہم بھی تو تجھے دستے خدا کہتے ہیں. بھائی نعرے پنجر پاک دے ڈائی لاکھ نعرے. خدا کے پردوں میں دیکھو کہیں علی تو نہیں. سب سے زیادہ نقصان اسلام کو مولوی نے پہنچایا. اس نام مراد نے بھجن ہم تک آل محمد کا اسلام نہیں آنے دیا. اس نے اپنا ایک اسلام بنا کے رسول کے اسلام کو توڑ موڑ کے پامال کر کے ایک اس کو نئی شکل دے کے ہمارے آگے رکھ دیا. ایک جملہ کہتا ہوں پھر میں اس پہ دیکھوں گا کہ کون بندہ ذہنی طور پر مجلس بار کو اس طرح حاضر بیٹھے. میں نے کہا